بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی خاتم النبیین سید الرسل و خاتم المعصومین وعلی آلہ و اصحابی اجمعین۔ رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے عظمت قرآن کانفرنس کے سلسلہ میں حضرت حافظ الحدیث پیر سید محمد جلال الدین شاہ صاحب قدس سر العزیز کے آپ کی مقدس بستی بکی شریف کے اندر اس وقت پنڈال کی تیاری کا سلسلہ آپ حضرات کے سامنے ہے۔ اللہ کے فضل و کرم سے اس وقت یہ وسیع و عریض پنڈال تیار کیا جا رہا ہے۔ کل انشاءاللہ 20 مارچ کو صبح 8 بجے اسی جگہ تاریخی عظمت قرآن کانفرنس منعقد ہوگی، اور انشاءاللہ 50 حفاظ کرام کی دستار فضیلت بھی کی جائے گی۔ اس کانفرنس کے اندر سادات کرام، علماء و مشائخ اور مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے حضرات کی انشاءاللہ شرکت ہوگی۔ جو حضرات یہ پیغام سن رہے ہیں وہ بھی اس سعادت کو پیش نظر رکھیں اور صبح کی اس تاریخی کانفرنس کے اندر ضرور شرکت کریں۔ یہ محض ایک کانفرنس ہی نہیں ہے بلکہ ایک ایسا اجتماع ہے کہ جس کے اندر اہل سنت و جماعت کا آئندہ کا لائحہ عمل بھی پیش کیا جائے گا، اور اہل سنت و جماعت پر اعتقادی اور فکری جو حملے کیے جا رہے ہیں انشاءاللہ ان کا سدباب بھی کیا جائے گا، اور مستقبل کے چیلنجز کا جواب دینے کے لیے نسل نو کو تیار کرنے کا جو ہمارا عزم ہے اس سلسلہ کے اندر لائحہ عمل بھی پیش کیا جائے گا۔ رب ذوالجلال سے دعا ہے کہ خالق کائنات جل جلالہ ہم کو یہ کانفرنس احسن طریقے سے منعقد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے امید ہے کہ انشاءاللہ کل بڑے تاریخی تناظر میں اس کانفرنس کا انعقاد کیا جائے گا۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک۔ دار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد، آج دار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد، آج دار ختم معصومیت زندہ باد زندہ باد، آج دار ختم معصومیت زندہ باد زندہ باد۔